सकते हैं, इनसे इस्तेफादा कैसे कर सकते हैं, फिर इनका तहफ़्फ़ुज़ कैसे कर सकते हैं, इस पर बात करेंगे। डॉक्टर हारिस सलीम हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। तो बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। अब ये भी कुदरती वसाइल हैं जो सोचने, समझने, देखने, सेंस करने, एनालाइज़ करने की हमारे पास सलाहियत है। बिल्कुल सर, देखिए कुदरती वसीला या वसाइल हर वो चीज़ है जो अल्लाह ताला ने इंसान को वो नेमत अता की है जिससे वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकता है। डेफिनेटली सबसे पहले तो इंसान का अपना वजूद है और उसके अंदर सबसे पहले सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि आज तक हमें ये तो बताया जाता है कि दीन क्या है, नमाज़ पढ़ें, रोज़ा रखें, ज़कात दें, हज करें, लेकिन नहीं बताया जाता कि दीन जो है पूरी ज़िंदगी को किस तरीके से आपने प्रॉपर वे में गुजारनी है, जिसको हम कहते हैं कि इस्लाम इज़ अ कम्प्लीट कोड ऑफ लाइफ। तो सबसे पहले ये समझिए कि जितने भी कुदरती वसाइल हैं इनके बारे में क़यामत के दिन हमसे पूछा जाएगा। देखिए जिस तरह आपने इंसान की बात की कि इन समा, अल्लाह कह रहे हैं कान, वल बसर आँखें, वल फ़ुआद आपका दिल, कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसूला, इन सब के बारे में आपसे सवाल होगा कि आपने इसको सही यूटिलाइज़ किया या नहीं किया। आप क्या सोचते थे, आपकी आंखों में कितनी पाकीज़गी थी, आपके दिल में कितनी पाकीज़गी थी, कितना आपके अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी का एहसास था। तो सबसे पहले तो अपने वजूद से ही इसको आगाज़ करना चाहिए। और दूसरे नंबर पर देखिए अल्लाह ताला कहते हैं सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, जो भी नेमत हम आपको दे रहे हैं इसके बारे में क्वेश्चन के दिन, क़यामत के दिन सवाल होगा। चाहे वो पानी हो, जिस तरह आपने नेमतों की बात की, चाहे वो दरख्त हैं, चाहे वो खुराक है, इन सब के बारे में पूछा जाएगा। और कुरान का एक गोल्डन प्रिंसिपल है, कुलू वशरबू वला तुसरिफू, खाओ पियो, अल्लाह ने तुम्हें नेमतें दी हैं, लेकिन इसराफ मत करो, किसी चीज़ को ज़ाया मत करो, क्योंकि आने वाली जो जनरेशन है उसके लिए आप एक मुश्किल खड़ी कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर हारिस, एक और चीज़ आपसे जानना चाहूँगी, जिस तरह आपने इसराफ के हवाले से बात की, बहुत से लोगों का ये भी कहना है कि हम अफोर्ड कर सकते हैं, अब हम हाथ धोते हैं, हमारा नलका खुला रहता है, पानी का ज़िया हो रहा है। अब पानी एक ऐसा मसला है, ना सिर्फ पाकिस्तान का, पूरी दुनिया का मसला है। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि दीगर जो हमारी फैसिलिटीज़ हैं, कमरे से निकलना, बिजली बंद ना करना, क्योंकि हम अफोर्ड कर सकते हैं, हम बिल दे रहे हैं। इसी तरह हमारे पास बहुत सी अल्लाह ताला की नेमतें हैं जिसको हम बहुत ज़्यादा इसराफ से इस्तेमाल कर रहे हैं। ऐसे में दीन इस्लाम क्या हुक्म देता है और बीइंग अ मुस्लिम हमें क्या करना चाहिए? देखिए एक तो बात ये कि अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल करना, ये अल्लाह ताला को इससे खुशी होती है। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है कि इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह खूबसूरत है और ख़ूबसूरती को पसंद करता है कि आप अल्लाह की नेमतों से इस्तिफ़ादा करें। और बहुत से सहाबा को जब आपने देखा कि उनकी फ़िज़िकल अपीयरेंस उस तरह से अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल नहीं कर रहे, तो आपने कहा कि अल्लाह को ये अच्छा लगता है कि अल्लाह की नेमत का असर आपकी जिस्म पे नज़र आए, ये तो एक तहदीस नेमत है। तो अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल करना आप अफोर्ड कर सकते हैं, अल्लाह ने आपको इस काबिल बनाया, और ये माल अल्लाह ताला ने इसको कहा है कि ये अल्लाह का एक फ़ज़ल है, तो ये तो एक अच्छी बात है। अब जो दूसरा एस्पेक्ट आपने बताया कि अगर मेरे पास अल्लाह ने ये चीज़ें मुझे दी हैं, क्या इसको मैंने इस्तेमाल कैसे करना है। देखिए एक हदीस अगर हमारे सामने हो कि हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वज़ू कर रहे थे और वज़ू करते हुए पानी ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे थे। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि साद पानी इस्तेमाल करने में इसराफ़ मत करो। उन्होंने कहा रसूलल्लाह पानी में भी इसराफ़ होता है? यानी पानी इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये तो एक नॉर्मल सी चीज़ है, नहर चल रही है, इसमें क्या चीज़ है। आपने कहा हाँ, चाहे तुम एक नहर के साइड पे बैठ के भी वज़ू कर रहे हो तो उसके अंदर भी तुमने इसराफ से बचना है। अब वो पानी कितना ज़्यादा है, लेकिन आपने उससे मना किया। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि कान यग़्तसिलु बिस्सा व यतवज़्ज़उ बिलमुद्दी, सा जो है पैमाना था अरब के अंदर, जो आज के दौर में तकरीबन 4 लीटर बनता है, कि आप 4 लीटर पानी से गुस्ल करते थे और 1 लीटर पानी, जिसको हदीस में मुद कहा गया है, उससे वज़ू किया करते थे। आज हम देख लें, हम वज़ू के अंदर शायद आधी बाल्टी यूज़ कर देते हैं पानी की। मसाजिद के अंदर कैसे हम नलका खोलते हैं, घरों के अंदर नबी अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि 1 लीटर में आप पानी वज़ू कर रहे हैं और 4 लीटर के अंदर आप गुस्ल कर रहे हैं। और फिर आपने इन वसाइल को महफूज करने के लिए भी इंस्ट्रक्शन दी हैं। आपने मना किया कि किसी भी जारी पानी के अंदर आप गंदगी नहीं फैलाएंगे, उसमें यूरिन पास करने से मना किया। इसी तरीके से कहा कि आप जब सुबह उठते हैं तो किसी भी जगह पे पानी नज़र आ रहा है, किसी मशकीज़े में या किसी जगह पर हौज़ है, वहाँ पे एकदम हाथ मत डालो। क्या पता रात को आपके हाथ पे कोई गंदगी लगी हो, तो पहले पानी किसी बर्तन से उठाओ, अपने हाथ को धो, फिर उस पानी को इस्तेमाल करो। ये ना हो कि वो पानी सारा का सारा क्या हो जाए, नापाक हो जाए, क्योंकि पानी अल्लाह ने बड़ी महदूद मिक़दार में उतारा। अल्लाह कह रहे हैं कि कुरान के अंदर वअंज़लनाहु मिनस समाई माअन बिक़दर, एक मखसूस अंदाजे के साथ अल्लाह ने पानी को उतारा है, इसलिए इसको ज़ाया मत कीजिए। तो खाना पीना जितना भी हम चीज़ों को यूटिलाइज़ ज़रूर करें, लेकिन इसराफ
تو اگر نبی علیہ السلام نہر اور دریا کے کنارے وضو کرنے میں بھی کہہ رہے ہیں کہ پانی آپ کے سامنے اتنا بڑا سمندر ہے لیکن تب بھی آپ نے اسراف نہیں کرنا. اور خدا تعالیٰ تو دے کے بھی آزماتا ہے، لے کے بھی آزماتا ہے. اس کی نعمتیں ہم جتنا شکر ادا کریں اتنا کم ہے، لیکن ہم اس کی نعمتوں سے استفادہ نہ کریں تو بھی نعمتیں واپس لے لی جاتی ہیں، ان کا غلط استعمال کریں تو بھی واپس لے لی جاتی ہیں. ہم دیکھتے ہیں آج کل جیسے مانور نے بھی کہا کہ ہمارے رویے، دین اسلام کوڈ آف لائف ہے، اس میں ہمارے لیے ہر طرح کی، ہر شخص کے لیے اس پہ رہنمائی موجود ہے. تو ہمارے رویے ہیں وہ کیوں اتنے ڈیٹیریٹ ہو گئے ہیں، کیوں اتنے تبدیل ہو گئے ہیں کہ ہم پرواہ ہی نہیں کرتے، چاہے وہ درخت ہو ہم ان کو کاٹ رہے ہیں، پانی ہو، زیر زمین پانی ہو، جیسے گاڑیاں دھونے کی بات کریں یا پھر اپنا فرش دھو رہے ہیں، گلیاں دھو رہے ہیں. دیکھیں دنیا کی نا اللہ تعالیٰ کی جو بہت بڑی بڑی نعمتیں ہیں نا، اس میں ایک بہت بڑی نعمت احساس ہے. احساس جب ہمارے دل سے نکل جائے گا نا، پھر یقین کریں کہ ہمیں کسی کی پرواہ نہیں ہے، میں تو صرف اپنی ذات سے باہر نکل ہی نہیں سکوں گا. اس لیے نبی علیہ صلاۃ والسلام نے سب سے پہلے لوگوں کے اوپر کام کیا، کیونکہ جب لوگوں پہ کام ہوتا ہے نا، آپ کا دل پاکیزہ ہے. اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں کہ انسان کی جسم میں ایک ٹکڑا ہے، ان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد کلہ. وہ چیز ٹھیک ہو گئی، وہ ٹکڑا، تو سارا جسم ٹھیک ہو جائے گا، اور وہ خراب ہو گیا سارا جسم خراب ہو جائے گا. اور وہ کیا ہے؟ الا وہی القلب، وہ دل ہے. یعنی یہاں سے آپ نے ڈیسیژن لینا ہے کہ آپ نے کرنا کیا ہے. تو سب سے پہلے اپنے آپ سے کام کرنا ہے کہ میرا دل اور میرے خیالات وہ کیا ہیں. اگر میرے اندر یہ احساس ختم ہو گیا، پھر تو آپ کے سامنے کوئی بھی تقریر کرتے رہیں، قرآن کی آیت بھی آئے گی، حدیث بھی آئے گی، میں اگنور کر کے چلا جاؤں گا. تو سب سے پہلے تو انسانوں پہ کام کرنا ہے. اور یہ کونسلنگ کیسے ہوگی؟ جس طرح آپ پروگرام کر رہے ہیں، اب کتنے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، اب ایک کونسلنگ ہو رہی ہے، ٹیچر ہے، مساجد کے اندر خطباء ہیں. اب جب یہ ایک گائیڈ لائن دیں گے تو ڈیفینیٹلی لوگوں کے اندر کونسلنگ ہوگی، لوگوں کو پتہ چلے گا کہ اسلام صرف مسجد تک مختص نہیں ہے، وہ ہماری 24 گھنٹے کی زندگی اس کے ساتھ چل رہی ہے. پھر نبی علیہ السلام کی احادیث ہیں کہ مسلمان کون ہے. آپ نے اسلام کو ڈیفائن کیسے کیا؟ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ. مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. اب کسی نہ کسی ذریعے سے اگر میرے ہاتھ سے، میری کسی ایکٹیویٹی سے اگلی جنریشن کو نقصان پہنچ رہا ہے، کیونکہ ابھی میں ایک سروے پڑھ رہا تھا کہ پاکستان میں جس طرح سے پولوشن شروع ہوئی، ماحولیاتی آلودگی اور ایئر پولوشن میں ہم دیکھتے ہیں کہ لاہور کبھی پہلے نمبر پہ ہے، کبھی کراچی، آپس میں کمپٹیشن چل رہا ہے. تو اس کے نتیجے میں ہماری ایوریج جو عمر ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ ہمیں وہ انوائرمنٹ نہیں مل رہا. تو ہم اپنے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں، اپنی اگلی جنریشن کے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں. اور ایک انسانیت کو اگر میری وجہ سے نقصان پہنچ رہا ہے تو قرآن کہتے ہیں کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. تو سب سے پہلے تو اپنے اندر یہ احساس پیدا کرنا ہے کہ اللہ کی نعمتیں ہیں، جس نبی آپ نے کہا تھا کہ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. نعمتوں کا شکر ادا کرو گے، نعمتیں بڑھیں گی. وَلَئِن كَفَرْتُمْ، ناشکری کرو گے، ناشکری یہ بھی ہوتی ہے کہ نعمت کو صحیح استعمال نہ کرنا، تو وہ نعمت چھننی شروع ہو جائے گی. اور یہ مسئلہ آپ دیکھیں، پانی کم سے کم ہوتا جا رہا ہے. اگر ہم نے ابھی بھی اس کی فکر نہ کی، وہ آپ کے لیے مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. پھر کھانے پینے میں کتنا اسراف ہوتا ہے. دیکھیے اسلام نے کبھی نہیں منع کیا کہ آپ اچھا کھانا نہ کھائیں. ہوٹلنگ کرتے ہیں، گھروں کے اندر ہم ہوتے ہیں، تو کتنا کھانا ہمارا ضائع ہو رہا ہوتا ہے. ڈیفینیٹلی اس سے ایک امپیکٹ پڑتا ہے. قرآن کہتے ہیں اسراف مت کرو، چاہے آپ کی اپنی چیز ہے، لیکن کیونکہ ہمارے پاس یہ چیزیں امانت ہیں، ہم دنیا میں اللہ کے خلیفہ ہیں، تو اللہ نے کائنات بنا کر ہمارے حوالے کی ہے. اللہ کہہ رہے ہیں سخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض جمیعا من. کائنات کی ہر چیز، ہر نعمت، ہر وسیلہ میں نے آپ کی خدمت میں لگا دیا ہے. لیکن آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ آپ میرے نائب ہو، آپ اس کا تحفظ بھی اسی طریقے سے کرو گے. تو یہ سب سے پہلے تو اپنے آپ کو سمجھانا ہے، پھر یہ چیز آگے بڑھ سکتی ہے. اچھا ڈاکٹر حارث، جس طرح آپ نے کہا کہ ہر چیز ہمارے پاس اللہ پاک کی امانت ہے، تو ایسے میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے ماڈرن ڈے پرابلمس ہیں، خاص طور پہ جیسے آپ نے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بات کی، تو یہاں پہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس کو انٹرنیشنلی پروموٹ کیا جا رہا ہے کہ جو ہم بہت زیادہ کپڑے بنا رہے ہوتے ہیں، یہ بھی انوائرمنٹ کے لیے اچھا نہیں ہے. ہمیں تھوڑا سا جو ہے وہی ٹریڈیشنل لائف سٹائل جو کہ دین اسلام نے ہمیں حکم دیا اس پہ زندگی گزارے. اب ایسے میں پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ ہم یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ ہم جو ہے ہمارے پاس جو وسائل ہے، جو دولت ہے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی امانت ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں، یہ بھی ہمارے اوپر آزمائش ہے، دے کے بھی آزما رہے ہیں، لے کے بھی آزما رہے ہیں، جس طرح رضوان نے فرمایا. تو اب میں ایک اور چیز آپ سے جاننا چاہوں گی. اب جو میں کپڑے اگر زیادہ بنوا رہی ہوں، میں بہت زیادہ گاڑیاں خرید رہی ہوں، وہ اکنامیکلی تو میں افورڈ کر رہی ہوں، لیکن وہ کلائمیٹ کو بھی، وہ پوری دنیا کو بھی، اور وہ ایک شو آف کا ایک ذریعہ بھی ہے، اس پہ بھی کیا مجھے گناہ ہوگا؟ دیکھیں اصل جو چیز گناہ ہے نا، وہ تو تکبر ہے. تکبر کیا چیز ہوتی ہے کہ آپ اچھی چیز استعمال کرتے ہوئے جس کے پاس وہ نعمت نہیں ہے اس کو حقیر سمجھے، تب تو یہ تکبر ہے.
لیکن اگر آپ اچھی چیز استعمال کر کر کسی کو برا نہیں سمجھ رہے، کسی کو حقیر نہیں سمجھ رہے، وہ تکبر کے اندر تو نہیں آتا. لیکن اب دیکھیں اگر ایک انسان کو اچھے کپڑوں کا شوق ہے تو اس کو یہ چاہیے کہ وہ اپنے کپڑے ساتھ ساتھ چیریٹی کرتا جائے، دوسرے لوگوں کو دیتا جائے، وہ بیلنس ہوتا ہاں، ہے. تاکہ وہ لوگ اس کو یوٹیلائز کریں. یہ نہ ہو کہ وہ گھر میں اس کو روکتا جا رہا ہے، الماری کھولیں تو اس کے اندر کپڑے اتنے زیادہ ہیں